بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب کو جشن نوروز مبارک. یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ دربار حسینی سے اور جو سجادہ نشین ہیں مخدوم سید حسن ناصر، ان کے دست مبارک سے استاد فتح علی خان صاحب کو جو شیلڈ پیش کی جائے گی، یہ بقول مخدوم صاحب کے کہ 180 سال سے یہ جشن نوروز ہو رہا ہے، اور خان صاحب پہلی شخصیت ہیں کہ جن کو شیلڈ پیش کی جائے گی. اور میں گزارش کروں گا فتح علی خان صاحب سے کہ وہ اپنی شیلڈ مخدوم سید حسن ناصر صاحب سے لیں. مخدوم سید حسن ناصر صاحب اپنے دست مبارک سے نصرت فتح علی خان صاحب کو میڈل پیش کر رہے ہیں. نعرہ حیدری. اور اب مخدوم حسن عدنان صاحب اپنے دست مبارک سے فتح علی خان صاحب کو شیلڈ پیش کریں گے. ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں. منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا، منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا، ممتاز کائنات میں وہ روز ہو گیا. منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا، ممتاز کائنات میں وہ روز ہو گیا، جس دن علی نے تخت پر پہلا قدم رکھا. جس دن علی نے تخت پر پہلا قدم رکھا، وہ روز ماہ سال میں نوروز ہو گیا. نعرہ حیدری.